الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين اسلام دینی بھائیو عزیز طلبہ محترم اساتذہ کرام ملت کی ماں اور بہنوں پچھلے جمعے کے خطبے میں علم اور اہل علم کی اہمیت اور فضیلت کے سلسلے میں کچھ گفتگو کی گئی تھی اور یہ بتلایا گیا تھا کہ اس امت میں کچھ ایسے نام نہاد اور دنیا پرست علماء بھی موجود ہیں جو اس امت کو جہالت کی نادانی کی تاریکیوں سے نہیں نکالنا چاہتے ہیں اس لیے کہ اگر عوام کے اندر علمی شعور پیدا ہو جائے علمی بیداری آ جائے لوگ اپنے دین کو صحیح طریقے سے سیکھنے میں لگ جائے تو اس کی وجہ سے ان کی دنیا خطرے میں پڑ سکتی ہے اس لیے ایسے نام نہاد علماء کبھی یہ نہیں چاہتے ہیں کہ اس امت کے اندر علمی بیداری آئے علمی شعور پیدا ہو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے اس امت کی حفاظت فرمائے بہت ساری آیات آپ کے سلسلے میں اس تعلق سے پیش کی گئی ہیں کہ ہماری جو آخری کتاب ہے قرآن جو ہمارا دستور ہے اس کے اندر علم کی کیا حیثیت ہے اس کو کتنا مقام دیا گیا ہے اسی سلسلے کو برقرار رکھتے ہوئے آج بھی اس سلسلے میں کچھ گفتگو ہوگی کہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اور بھی مقامات ہیں جہاں پر اللہ تعالی نے جنہوں نے علم حاصل کیا ہے جن کے پاس دین اور شریعت کا صحیح علم ہے جو علماء حق ہے جو علماء ربانی ہے اور کوئی بات کہتے ہوئے اللہ رب العزت کا ڈر اور خوف ان کے دل میں ہمیشہ موجود رہتا ہے کہ اگر غلط بیانی سے کام لیں گے تو اللہ تعالیٰ کے اس کی گرفت ہوگی اس لیے اللہ رب العزت نے اپنی کتاب کے اندر ایسے علماء حق کی ایسے علماء ربانی کی تعریف بیان فرمائی ان کے سلسلے میں تاریخی کلمات اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمائے اسی سلسلے کی ایک آیت ہے جس کی تلاوت میں نے آپ کے سامنے کی ہے اللہ رب العزت کا ارشاد ہے وَمِنْ آيَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیوں میں سے یوں تو بہت ساری نشانیاں ہیں جو ہمارے دائیں بائیں
اوپر نیچے ہر جگہ ہم کو اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں نظر آتی ہیں، لیکن دل کی نگاہوں سے ان قدرت کی نشانیوں کو بہت کم ایسے لوگ ہیں جو دیکھتے ہیں اور ان کو نظر آتے ہیں۔ اس کائنات کے اندر اللہ رب العزت کے وجود کو تسلیم کرنے کے لیے اور اس پر ایمان لانے کے لیے، اس کی کتاب پر ایمان لانے کے لیے، اس کے نبی پر ایمان لانے کے لیے بہت سارے نشانیاں اللہ تعالیٰ نے اس کائنات میں چھوڑ رکھی ہیں جو کافی ہیں، لیکن کتنے ایسے لوگ ہیں جو ان قدرت کی نشانیوں کو جانتے ہوں، سمجھتے ہوں؟ اللہ تعالیٰ نے یہ بات ذکر فرمائی ہے۔ ایک اہم ترین نشانی اللہ رب العزت کی قدرت کی کیا ہے؟ آسمان اور زمین کی تخلیق ہے۔ اتنا بڑا آسمان اور ایک آسمان نہیں سات آسمان ہے، بغیر ستون کے یہ ساتوں آسمان رکے ہوئے، کوئی ستون ہم کو نظر نہیں آتا ہے، اور جس زمین پر ہم زندگی گزار رہے ہیں ہمارا رہن سہن ہے یہ زمین، اور اس کی بے شمار مخلوقات اس زمین میں موجود ہیں، یہ اللہ رب العزت کی تخلیق میں سے اہم ترین تخلیق ہے۔ آسمانوں کو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا، زمین بھی اللہ رب العزت نے پیدا فرمائی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانی ہے۔ اللہ کے جو سچے بندے ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے صحیح علم عطا کیا ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اتنا بڑا آسمان یہ خود بخود وجود میں نہیں آ سکتا ہے، یہ زمین خود بخود وجود میں نہیں آ سکتے ہیں، اس کو پیدا کرنے والا کوئی ہے، کوئی ذات، کوئی ہستی اس نے پیدا کیا ہے، اور وہ ہستی اور ذات اللہ رب العزت کی ذات ہے۔ اور اس کے بعد کہا اللہ کی قدرت کی نشانیوں میں سے کیا ہے؟ واختلاف السنتکم والوانکم، تمہاری زبانوں کا مختلف ہونا ہے۔ دنیا میں سینکڑوں قومیں بستی ہیں، ہر قوم کی زبان، ان کی لینگویج الگ ہے، اس کے حروف الگ ہیں، اس کے الفاظ الگ ہیں، ان کی آواز الگ ہے، کوئی فارسی بولتا ہے، کوئی ہندی بولتا ہے، کوئی اردو بولتا ہے، کوئی عربی بولتا ہے، کوئی پنجابی بولتا ہے، کوئی سنسکرت بولتا ہے۔ خود ہمارے اس ملک کے اندر دسیوں زبانیں موجود ہیں، اور اتنا ہی نہیں بلکہ ایک زبان کے بے شمار لہجات موجود ہیں۔ زبان ایک ہے لیکن مختلف طریقوں اور لہجوں میں بولی جاتی ہے، اور علماء نے لکھا ہے کہ دنیا کے اندر آج کل تقریباً 7,000 زبانوں سے زیادہ زبانیں موجود ہیں۔ یہ زبانوں کا اختلاف اور ہر ایک اپنی زبان کو سمجھتا ہے اور اپنے محفوظ ضمیر کو، اپنے دل کی بات کو دوسروں تک پہنچاتا ہے، یہ ویسے ہی نہیں ہو گیا۔ کوئی ہستی ہے، کوئی ذات ہے جس نے یہ چیز انسانوں کو ودیعت کی ہے، عطا فرمائی ہے تاکہ وہ اپنی ضرورتیں پوری کر سکے مختلف زبانوں کے ذریعے سے، یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانی ہے۔ وہ الوان خوب اور تمہارے رنگوں کا اختلاف، یوں تو دنیا میں موٹے طور سے دو ہی رنگ کے لوگ پائے جاتے ہیں، یا تو کالے ہیں یا گورے، سارے کے سارے آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں سارے انسان، لیکن ان گورے اور کالوں میں بھی مختلف قسم کی انواع و اقسام ہیں، کالوں کی مختلف شکلیں ہم کو نظر آئی کالے لوگ، اسی طریقے سے جو گورے لوگ ہیں ان کی بھی مختلف شکلیں اور صورتیں ہم کو نظر آئیں گی۔ ایک شخص دوسرے شخص سے میل نہیں کرتا ہے، مختلف نظر آتا ہے، یہ آخر مختلف زبانیں کس نے عطا فرمائی ہیں، یا مختلف رنگ انسانوں کو کس نے عطا فرمائے ہیں؟ اپنے سے بنائے،
اپنے سے نہیں ہو رہا ہے، اللہ رب العزت کی ذات ہے جس نے انسان کو یہ چیز عطا فرمائی، لیکن سمجھتا کون ہے اس کو؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان فی ذلک لآیات للعالمین، آسمان و زمین کی تخلیق کا مسئلہ ہو یا زبانوں کا اختلاف ہو یا انسانوں کے ایک دوسرے سے مختلف رنگ کا مسئلہ ہو، اس میں اللہ کی قدرت کی نشانیاں ہیں، کون سمجھتا ہے؟ کہاں؟ للعالمین، عالم لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانی ہے، جن کو اللہ رب العزت نے صحیح علم عطا فرمایا ہے وہ اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ یہ سب قدرت کی نشانی ہے۔ اللہ پر ایمان لانے کے لیے اتنا کافی ہے کہ دنیا کے اندر اتنی ساری زبانیں لوگ بولتے ہیں، ہر ایک اپنی زبان کو سمجھتا ہے، یہ قدرت یہ صلاحیت انسان کو کس نے عطا کی ہے؟ یہ اللہ رب العزت نے عطا کی، اور اسی تعلق سے اللہ تعالیٰ نے اہل علم کی تعریف میں فرمایا ہے، دوسرا مقام ہے، دوسری آیت ہے، اللہ کے ارشاد ہے والراسخون فی العلم یقولون آمنا به کل من عند ربنا، والراسخون فی العلم، علم میں جن کو پختگی حاصل ہے، جو پختہ علم والے لوگ ہیں وہ کیا کہتے ہیں؟ یقولون آمنا به، وہ کہتے ہیں کہ ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں۔ کس پر ایمان رکھتے ہیں؟ اس سے پہلے سے جو تسلسل آ رہا ہے آیت کا، اس سے مراد ہے قرآن کو اللہ تعالیٰ نے دو حصوں میں نازل فرمایا، ایک تو قرآن کا محکم حصہ ہے جس میں عوامر ہیں، نواہی ہیں، قصص ہیں، واقعات ہیں، ہم سے اور آپ سے مطلوب ہے اللہ تعالیٰ کو کہ ہم ان کو سمجھے، عمل کر کے دکھائے، یہ قرآن کا اکثر حصہ ہے، اور قرآن کا ایک حصہ وہ ہے جو متشابہ ہے، جس کا سمجھنا آسان نہیں ہے، جو آیات اللہ رب العزت کی ذات سے تعلق رکھتی ہیں، جن آیات کا تعلق غیبی امور سے ہے، اللہ رب العزت نے جنت تیار کی ہے، جنت کی نعمتیں تیار کی ہیں، ہماری عقل کے پیمانے پر اگر دیکھنا چاہے تو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی ہے، اور بہت سارے غیبی امور ہیں جہاں انسان کی عقل کام نہیں کرتی، لہذا قرآن کے دو حصے اللہ رب العزت نے فرمایا جن کو اللہ نے پختہ علم عطا کیا ہے، وہ کیا کہتے ہیں؟ آمن نبی، ہم ہر ایک پر ایمان رکھتے ہیں، قرآن کا جو محکم حصہ ہے وہ بھی اس پر بھی ہم ایمان لاتے ہیں، اور جو متشابہ حصہ ہے اس پر بھی ایمان لاتے ہیں، کیوں؟ کل من عند ربنا، اس لیے کہ ہر ایک ہمارے رب کی جانب سے، تو یہ شعور اللہ رب العزت نے صرف اہل پختہ اہل علم کو عطا فرمایا ہے کہ جو اس بات کو سمجھتے ہیں جو اس قابل ہیں، اور اللہ رب العزت نے آگے چلتے ہیں ارشاد فرمایا ہے، یہ صحیح ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ وعدہ کیا ہے انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، کہ جو قرآن ہم نے نازل کیا ہے اس کی ہم حفاظت کریں گے، قیامت ساری دنیا یعنی سے چوٹی تک کا زور لگا دے اور اس کتاب کو مٹانے کی کوشش کرے، ختم کرنے کی کوشش کرے، تحریف اور اس کتاب میں تبدیلی کرنے کی کوشش کرے، اس کتاب میں کوئی تحریف نہیں کر سکتے، کوئی تبدیلی نہیں کر سکتے، بلکہ ایک حرکت ادھر سے ادھر نہیں کر سکتا ہے، اور لوگ کر رہے ہیں، ایسی کوششیں کی گئی تھی اور آج بھی کی جا رہی ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ کامیاب نہیں ہو سکے، یہ وہ کتاب ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائی، قیامت تک بغیر کسی تحریف کے، تبدیلی کے، بغیر کسی شوشے کے ادھر سے ادھر ہوئے، اپنی اصلی حالت میں قیامت تک یہ کتاب محفوظ رہے گی، یہ اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے، لیکن اللہ رب العزت نے اس کتاب کو محفوظ کرنے کے جو اسباب فراہم کیے ہیں، جو اسباب عطا فرمائے، ان میں سے ایک اہم ترین سبب کیا ہے؟ وہ اہم ترین سبب یہ ہے کہ جو اس امت کے علماء کرام ہیں، علماء حق ہیں، علماء ربانی ہیں،
یہ کتاب ان کے سینوں میں محفوظ ہے، ساری دنیا کے قرآن لا کر جلا دیے جائیں، لیکن کوئی علماء اکرام حفاظ اکرام کے سینوں سے اس کتاب کو ختم نہیں کر سکتا ہے۔ یہ شرف کسے حاصل ہے؟ علماء اکرام کو حاصل ہے۔ آئیے اللہ رب العزت فرماتا ہے بل ہوا آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم، بلکہ یہ قرآن کیا ہے؟ روشن آیتیں، اور کہا کہ یہ روشن آیتیں جو قرآن کی شکل میں اس امت کو دی گئی ہے کہاں محفوظ ہیں؟ کافی صدور الذین اوتوا العلم، جن کو علم عطا کیا ہے ان کے سینوں میں یہ روشن آیتیں قرآن کی محفوظ ہیں۔ ساری دنیا قرآن کو مٹانا چاہے نہیں مٹا سکتی ہے، نہیں ختم کر سکتی۔ کاغذ اور کتابیں ضائع کرتی جائیں، اس کے باوجود یہ کتاب باقی رہے گی جب تک دنیا میں اہل علم باقی، ان کے سینوں میں یہ کتاب محفوظ رہے گی۔ یہ شرف حاصل ہے علم والوں۔ اور مزید اللہ تعالی نے فرمایا کہ علم سے بڑی کوئی نعمت اس دنیا میں نہیں ہو سکتی، اس سے بڑی کوئی بھلائی کوئی نیکی دنیا میں نہیں ہو سکتی ہے۔ لہذا اتنی بڑی نعمت، اتنی عظیم نیکی، اس امت کے لوگ اس پہ پیچھے رہے، کس قدر افسوس کی بات ہے۔ ہمیں تو سب سے آگے ہونا چاہیے تھا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یؤتی الحکمۃ من یشاء ومن یؤت الحکمۃ فقد اوتی خیرا کثیرا، اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے اپنے بندوں میں سے حکمت عطا فرماتا ہے، دانائی عطا فرماتا ہے، اور کہا کہ جسے حکمت عطا کر دی گئی اسے بہت ساری خیر اور بھلائی عطا کر دی گئی۔ مفسرین نے یہاں حکمت سے مراد کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں میں سے جسے چاہتا ہے حکمت عطا فرماتا ہے۔ کچھ مفسرین نے کہا کہ حکمت سے مراد سنت رسول ہے، اس لیے کہ اللہ رب العزت نے کئی مقامات پر کتاب اور حکمت دونوں کے ایک ساتھ ذکر کیا ہے، اس سے مراد کہتے ہیں کہ کتاب اور سنت رسول۔ لیکن یہاں کتاب کا ذکر نہیں آیا ہے، اس لیے بہت سے مفسرین نے کہا کہ یہاں حکمت سے مراد علم ہے، علم جس کو اللہ تعالیٰ نے عطا کر دیا، اس سے بڑی کوئی خیر کوئی بھلائی نہیں ہو سکتی ہے۔ اس لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ اس کو حاصل کرنے کی بھرپور کوشش کریں، اس خیر سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں۔ اور بہت ساری آیات ہیں جن کو میں ترک کر رہا ہوں، چھوڑ رہا ہوں۔ اس کے بعد دوسری چیز، اہم ترین چیز جو ہمارے سامنے ہے قرآن کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات، ان کی اہمیت اس کی فضیلت کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہدایات فرمائی ہیں، کیا اہمیت دی ہے، اس امت کو کن کن طریقوں سے سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ یہ امت جب تک علم حاصل کرتی رہے گی کامیابی و کامرانی کی منزلیں طے کرتی رہے گی، جب یہ امت علم سے دور ہو جائے گی، جہالت کی تاریکیوں میں ڈوب جائے گی، سمجھ لیجئے کہ یہ امت ختم ہو جائے گی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات اور ان کے ذکر کرنے کا اندازہ اس بات سے ہوتا ہے کہ محدثین نے حدیث کی جو کتابیں لکھی ہیں، چاہے وہ چھ کتابیں ہوں، حدیث کی جو مشہور کتابیں ہیں صحیح بخاری، صحیح مسلم، سنن ترمذی، سنن نسائی، سنن ابن ماجہ، سنن ابی داؤد، اور اس کے علاوہ بے شمار حدیث کی کتابیں محدثین نے، علماء کرام نے اکٹھا کی ہے۔ بلا استثناء حدیث کی کوئی کتاب ایسی نہیں ہے جس میں کتاب العلم اور باب العلم موجود نہ، ہر حدیث کی کتاب میں مستقل ایک باب قائم کیا ہے محدثین نے، اور اس کے تحت دسیوں حدیثیں علم کی اہمیت کے سلسلے میں، علم کی فضیلت کے سلسلے میں ذکر فرمائی۔ جو ہم طلبہ کو جو حدیث پڑھتے ہیں اس میں پڑھاتے ہیں، لہذا ان حدیث
حدیثوں سے اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کس قدر اپنی امت کی رہنمائی فرمائی ہے کہ اس عظیم نعمت میں پیچھے نہ رہ جائیں، ہمیشہ اس کو حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ ان ارشادات میں سے جو ایک اہم ترین ارشاد ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا، اس کے راوی ہے انس بن مالک رضی اللہ تعالی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے طلب العلم فریضۃ، علم کا حاصل کرنا، علم کی طلب اور اس کی جستجو کیا ہے؟ فرض ہے۔ کس پر فرض ہے؟ علی کل مسلم، ہر مسلمان پر فرض ہے۔ یعنی گویا کہ یہ اختیاری مسئلہ نہیں ہے، مسلمانوں کو آپشن نہیں دیا گیا ہے کہ علم حاصل کریں تو بھی ٹھیک ہے، علم حاصل نہ کریں تب بھی گاڑی چل جائے گی، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر مسلمان پر علم کا حاصل کرنا لازمی اور ضروری ہے۔ وہ میں آگے بتلاؤں گا کون سے علم کا حاصل کرنا لازمی اور ضروری ہے اور کتنا علم حاصل کرنا ہر مسلمان کے لیے لازم اور ضروری ہے، یہ بھی سمجھنے کی بات ہے۔ لیکن آپ اندازہ لگائیں کہ جس نبی کو اللہ کی طرف سے پہلا حکم آیا کہ آپ پڑھیے، وہ نبی یہ فرما رہا ہے اپنی امت کے لوگوں کے لیے کہ ہر مسلمان کو علم حاصل کرنا لازمی ہے، ضروری ہے۔ اور بعض روایات میں ایک لفظ اضافے کے ساتھ آیا ہے، وہ آیا ہے علی کل مسلم و مسلمہ، ہر مسلمان مرد اور ہر مسلمان عورت پر علم حاصل کرنا لازمی ہے۔ لیکن یہ زیادتی علماء نے اصرار کیا کہ یہ صحیح نہیں ہے۔ کیوں؟ سند کے لحاظ سے بھی صحیح نہیں ہے اور مفہوم کے لحاظ سے بھی صحیح نہیں ہے۔ اس لیے کہ مسلم کے اندر سارے شامل ہیں، مرد بھی شامل ہے، خواتین بھی شامل ہے۔ لوگ یہ نہ سمجھے کہ یہ علم حاصل کرنا صرف مردوں کے لیے لازمی ہے، خواتین اور مردوں دونوں کے لیے علم حاصل کرنا لازمی ہے۔ اور اس کے بعد اللہ کے رسول نے فرمایا وَإِنَّ طَالِبَ الْعِلْمِ يَسْتَغْفِرُ لَهُ كُلُّ شَيْءٍ حَتَّى الْحِيطَانُ فِي الْبَحْرِ۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ طالب علم، علم حاصل کرنے جو کہ جو کوشش کر رہا ہے، علم حاصل کرنے والا جو انسان ہے، اس کا کیا مقام ہے، اس کی کیا حیثیت ہے؟ کہا کہ دنیا کی ہر چیز اس کے حق میں استغفار کرتی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر چیز، چرین پرین جمادات، جتنی بھی چیزیں ہیں، ایسے انسان کے حق میں استغفار کرتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے یہ فرماتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس شخص کے گناہوں کو معاف فرما دے۔ تو آپ تصور کیجئے کیا ایسا انسان، ایسا شخص ناکام اپرادھ ہو سکتا ہے جس کے حق میں کائنات کی ہر چیز دعا فرمائے، اللہ تعالیٰ سے درخواست کرے کہ اللہ تعالیٰ تو اس کی لغزشوں کو معاف فرما دے۔ اس لیے ہمارے طلبہ کو اپنا مقام سمجھنا چاہیے، یا جو لوگ بھی علم حاصل کرنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں ان کو اپنی حیثیت سمجھنی چاہیے۔ ہر چیز استغفار کرتی ہے، کہا حتی الحیطان فی البر، یہاں تک کہ مچھلیاں سمندر میں، کتنی مچھلیاں ہیں سمندر میں کوئی اندازہ ہے؟ مچھلیاں بھی پانی کے اندر گویا کہ تری اور خشکی کی ہر چیز ایسے شخص کے حق میں دعائے مغفرت کرتی ہے کہ اللہ رب العزت اس کے گناہوں کو معاف فرما دے، اس کی لغزشوں کو تو معاف فرما دے۔ جو علم حاصل کر رہا ہے، یہ مقام ہے علم حاصل کرنے والے کا اور یہ اہمیت ہے علم حاصل کرنے کی۔ مسلمانوں کو اختیار نہیں دیا گیا کہ وہ اپنی مرضی سے چاہے تو علم حاصل کرے اور اپنی مرضی سے چاہے تو علم کو چھوڑ دے، اختیار نہیں ہے۔ آپ لازم ہے علم حاصل کرنا، لیکن افسوس کی بات یہ کہ لوگ نماز میں کچھ دلچسپی دکھاتے ہیں اور
اسی طریقے سے روزے میں دلچسپی رکھتے ہیں اور دیگر عبادات ہیں ان میں دلچسپی دکھاتے ہوئے نظر آتے ہیں، دلچسپی رکھتے ہیں، لیکن ان عبادات کی صحت جس چیز پر موقوف ہے، جس کے بغیر ان کی نماز بھی درست نہیں ہو سکتی ہے، نہ روزہ درست ہو سکتا ہے، نہ حج درست ہو سکتا ہے، کوئی عبادت آپ کی درست نہیں ہو سکتی اگر آپ کے پاس علم نہیں ہے۔ بہت سے مسلمان ہیں نماز پڑھتے ہیں ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ اس کے ارکان کیا ہے، اس کے شرائط کیا ہے، جسم کا کتنا حصہ ہمارے جسم کا لازمی طور سے چھپا ہوا ہونا چاہیے۔ اس لیے عام طور سے دیکھنے میں آتا ہے لوگ مسجد میں آتے ہیں شارٹ اوپر کا مختصر لباس پہنتے ہیں، بنیان پہن کے مسجد میں آ جاتے ہیں، نیچے پینٹ پہنتے ہیں، سجدے میں جاتے ہیں ناف سے نیچے کا حصہ نظر آ جاتا ہے، نماز ہو جائے گی؟ نماز نہیں ہوتی، ثواب نہیں ملتا۔ اس لیے کہ انہیں یہ پتا ہی نہیں ہے کہ جو ہمارا قابل صدر حصہ ہے وہ نماز کی حالت میں چھپا ہوا ہونا چاہیے۔ یہ کون سیکھے گا؟ ہم اگر نہیں سیکھیں گے تو دوسرے سیکھنے آئیں گے۔ اس لیے ہمیں یہ ضروری ہے کہ ہم بنیادی دین کا جو بنیادی علم ہے اس کو سیکھنے کی کوشش کریں۔ اسی حدیث کی شرح کے ضمن میں مشہور عالم دین محمد ابن عبد الوہاب رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے، کہتے ہیں علم ان طلب علم فریضہ۔ ہر مسلمان کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے، علم حاصل کرنا دین اور شریعت کا یہ فرض اور واجب ہے۔ کیوں؟ وَأَنَّهُ شِفَاءٌ لِلْقُلُوبِ الْمَرِيضَةِ، اور یہ وہ علم ہے جو بیمار دلوں کو شفا دیتا ہے، بیمار دلوں کو اس سے شفا ملتی ہے۔ لوگ تو اس امت کو بیماری سے نکلنے ہی نہیں دینا چاہتے، لہذا کہتے ہیں کہ اس سے دلوں کی طہارت اور پاکیزگی حاصل ہوتی ہے، اور سب سے پہلے بندے کو جو چیز سیکھنی چاہیے وہ کیا ہے؟ وَأَنَّ أَهَمَّ مَا عَلَى الْعَبْدِ مَعْرِفَةُ دِينِ، سب سے اہم ترین چیز جو ہمارے رب کے لیے جس کا سیکھنا لازمی اور ضروری ہے وہ کیا ہے؟ وہ دین کی معرفت ہے، وہ دین جس کی معرفت اور جس پر عمل کرنے سے ہمیں جنت حاصل ہوگی۔ اور اگر ہم نے اس دین کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی اور اس کو ضائع کر دیا تو ایسی صورت میں ہم جہنم میں داخل ہو سکتے ہیں، یہ شرح لکھی ہے شیخ محمد ابن عبد الوہاب نے اس حدیث کے ضمن میں۔ اور مشہور عالم دین ابن عبد البر نے مشہور کتاب ہے علم سے متعلق ہے جامع بیان علم و فضل ہی، اس میں مسلمانوں کو کیا کرنا چاہیے، کن امور کا سیکھنا لازمی ہے ہر مسلمان مرد اور عورت کے لیے، اس کی تھوڑی سی وضاحت بیان فرمائی۔ علم کو دو حصوں میں، دین و شریعت کا علم ہو یا دنیاوی علوم ہو، اس حدیث کی روشنی میں دو حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ ایک تو علم کا وہ حصہ ہے جس کا سیکھنا ہر مسلمان کے لیے لازمی ہے، فرض عین ہے، اگر نہیں سیکھتا ہے تو گنہگار ہوگا اللہ تعالیٰ کے، اللہ تعالیٰ کی بات خود سن کے ایسی صورت میں۔ اور علم کا ایک وہ حصہ ہے جس کا سیکھنا ہر مسلمان کے لیے لازمی اور ضروری نہیں، کچھ لوگ اگر اس کو سیکھ لیں تو باقی لوگوں سے وہ فرض ساقط ہو جاتا ہے۔ مثلا فاضل اور عالم کی ڈگری حاصل کرنا یہ ہر مسلمان کے لیے لازمی نہیں، دین کے جتنے بھی علوم ہیں، شریعت کے جتنے بھی علوم و فنون ہیں، سب میں مہارت حاصل کرنا ہر شخص کو لازمی نہیں، چند لوگ اس کے لیے ہوں جن سے امت کی ضرورت پوری ہو جائے، وہ رہنمائی کر سکے، اتنا کافی ہے۔ ہر شخص کو عالم بننا، فاضل ہونا لازمی نہیں ہے، اس لیے کہ اللہ رب العزت نے فرمایا وَمَا كَانَ الْمُؤْمِنُونَ لِيَنْفِرُوا كَافَّةً، سارے مسلمانوں کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ علم حاصل کرنے کے لیے نکلے، پھر کیا ہونا چاہیے؟ کہا کہ فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِنْهُمْ طَائِفَةٌ لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ، کہ ایسا کیوں نہ ہو کہ ہر بڑی جماعت میں سے کچھ لوگ علم دین علم شریعت حاصل کرنے کے لیے
نکلے اپنے وطن سے اپنے گھر سے، علمی مراکز میں جائیں، مدارس میں جائیں، علمی دروس میں شریک ہو، کس لیے؟ لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ، تاکہ دین کی سمجھ حاصل کرے، شریعت کا علم حاصل کرے، وَلِيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ، اور علم دین علم شریعت حاصل کرنے کے بعد جب واپس آئیں تو اپنی قوم کے لوگوں کو واضح نصیحت کریں، ان کو سمجھائیں، ان کو ڈرائیں تاکہ وہ ڈر جائیں۔ لہذا معلوم ہوا کہ علم دین علم شریعت میں مہارت حاصل کرنا، ڈگری حاصل کرنا ہر مسلمان پر لازم نہیں، پھر ہر مسلمان پر کتنا علم حاصل کرنا لازمی اور ضروری۔ ابن عبد البر نے اپنی کتاب کے اندر ان امور کی نشاندہی فرمائی، کہتے ہیں کہ سب سے پہلی چیز جو ہمارا کلمہ ہے، کلمہ ہے شہادت، ہر مسلمان کو اس کو سمجھنا، اس کے تقاضوں کو پورا کرنا لازمی۔ اس کے تقاضے کیا ہیں؟ کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی برحق معبود نہیں ہے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں، مسلمانوں کے درمیان شرک آنا ہی نہیں چاہیے، اس لیے کہ ہمارے کلمے کی ابتدا ہی اسی سے ہوتی ہے۔ لہذا مسلمانوں کو، ہر مسلمان کو یہ بات سمجھنی ہوگی، مرد کو بھی سمجھنی ہوگی، عورت کو بھی سمجھنی ہوگی کہ زندگی میں کبھی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا ہے، اور اسی طریقے سے ہر مسلمان کے لیے لازمی کہ مرنے کے بعد حساب و کتاب ہونا ہے، سارے انسانوں کو زندہ کیا جائے گا، حساب و کتاب کے بعد جن کے اعمال اچھے ہوں گے وہ جنت میں جائیں گے، جن کے اعمال برے ہوں گے وہ جہنم میں جائیں گے، اور ہر مسلمان مرد و عورت کو یہ سمجھنا بھی ضروری ہے، جاننا لازمی ہے، جو قرآن اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمایا ہے یہ کلام الہی ہے، اس میں جو کچھ بھی بیان کیا گیا ہے وہ سچا ہے، وہ برحق ہے، یہ کتاب ہدایت ہے، پورے قرآن پر ایمان لانا لازمی ہے، اور اس کا جو محکم حصہ ہے اس پر عمل کرنا بھی ہر مسلمان پر واجب اور ضروری ہے، جو متشابہ حصہ ہے اس پر ایمان لانا لازمی اور ضروری ہے، اور کہتے ہیں کہ ہر مسلمان کو یہ جاننا بھی لازمی ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ نے 24 گھنٹے میں 5 وقت کی نماز فرض کی ہے ہر مسلمان عاقل بالغ مرد و عورت پر، اور اس کے کچھ شرائط ہیں جن کے بغیر ہم نماز نہیں پڑھ سکتے، جس ہر شخص کو معلوم ہونا چاہیے کہ نماز کے صحیح ہونے کے لیے وضو لازمی، یہ سیکھنا چاہیے، سمجھنا چاہیے، اگر ہم بغیر وضو کے نماز پڑھتے ہیں تو ہماری نماز صحیح نہیں ہوگی۔ وہ کون سے امور ہیں جن سے نماز باطل ہو جاتی ہے، خراب ہو جاتی ہے، آپ کی نماز فاسد ہو جاتی ہے، یہ سمجھنا ضروری ہے، اور اس کے آگے کہتے ہیں اسی طریقے سے ہر مسلمان کو یہ بات جاننا ضروری ہے کہ رمضان کے روزے فرض ہیں، اور روزے کی ابتدا کب سے ہوتی ہے، انتہا کب ہوتی ہے، اور وہ کون سے امور ہیں جن سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، آپ کو آپشن نہیں ہے کہ جانے تب بھی چل جائے گا، نہ جانے تب بھی چل جائے گا، آپ کے لیے لازمی ہے ایسے امور کو جاننا جن سے آپ کا روزہ ٹوٹ سکتا ہے، ٹوٹ جاتا ہے، اور اسی طریقے سے کہتے ہیں کہ یہ بھی لازمی ہے اگر کوئی صاحب حیثیت ہے، اللہ تعالیٰ نے مال کی نعمت سے نوازا ہے جن لوگوں کو، ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس میں زکات واجب ہے، وہ کون سے مال ہیں جن میں زکات واجب، زکات کب فرض ہوتی ہے، کتنی زکات ادا کرنی ہے، کس مال سے، یہ ہر مالدار انسان کو اس کا علم ہونا لازمی اور ضروری ہے، اس میں آپ کو آپشن نہیں ہے کہ آپ علماء کرام سے فتویٰ پوچھ لیں، آپ کو ذاتی طور سے جاننا چاہیے اگر آپ کے پاس مال ہے بہت سارا، کتنی زکات آپ کو دینی ہے، کب دینی ہے، کتنے پرسنٹ دینی ہے معلوم ہونا چاہیے، اور کہتے ہیں اسی طریقے سے یہ بات بھی معلوم ہونا چاہیے، زندگی میں ایک دفعہ حج کرنا ہے، عمرہ کرنا، یہ بھی لازمی ہے اگر استطاعت انسان رکھتا ہے، اور اسی طریقے سے یہ بھی معلوم ہونا چاہیے زنا حرام ہے، اور زنا تک کون سی چیزیں لے جانے والی ہیں، سود حرام ہے، اسی طریقے سے شراب حرام ہے، سور
مردار چیزوں کا کھانا ہماری شریعت میں حرام ہے، جتنی بھی نجس اور ناپاک چیزیں ان کا کھانا حرام ہے، اور ناحق کسی کے مال پر قبضہ کرنا یہ ہماری شریعت کے اندر حرام، رشوت دینا کسی کو یہ ہماری شریعت کے اندر حرام ہے، جھوٹی گواہی دینا، ناحق لوگوں کا مال کھانا اور جتنی بھی طریقہ ظلم ہو سکتا ہے یہ سب حرام ہے، ناحق کسی کو قتل کرنا یہ حرام ہے، اور وہ کون سی خواتین ہیں جن سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے شادی بیاہ کرنا حرام ہے، ممنوع ہے، ہم اسے شادی نہیں کر سکتے، اور اسی طریقے سے جو ہمارے پہننے کا لباس ہے اس کی حدود کیا ہے، شریعت نے مردوں کے لیے لباس کی کیا حد مقرر فرمائی، خواتین کے لیے لباس کی کیا حد مقرر فرمائی، کون سا لباس حرام ہے کون سا حلال ہے، یہ ہماری روزمرہ کی زندگی کی مسائل ہے، دین کا اتنا حصہ ہر مسلمان کو معلوم ہونا لازمی ضروری، اور اتنا ہی نہیں بلکہ خطیب بغدادی نے آگے چل کے اس طرح کے امور ذکر کرنے کے بعد فرمایا کہ مسلمان حکومت کی ذمہ داری اور اس کے فرائض میں کون کون سی چیزیں شامل ہیں، مسلمان حاکم کے جو فرائض ہیں ان میں سے ایک فرض یہ بھی بنتا ہے، کیا ہے، اس سے اندازہ ہوگا کہ دین کا اتنا حصہ سیکھنا ہمارے لیے کیوں لازمی ہے، کہتے ہیں وَيُجْبِرُ الْإِمَامُ أَزْوَاجَ النِّسَاءِ وَسَادَاتِ الْإِمَاءِ عَلَىٰ تَعْلِيمِهِنَّ مَا ذَكَرَ، کہتے ہیں جو مسلمانوں کا حاکم ہے وہ خواتین کے شوہروں کو مجبور کرے گا، اور جو لونڈیوں کے مالکان ہیں ان کو مجبور کرے گا، حق تو یہ ہے ہر مسلمان مرد اپنی بیوی کو اگر اس کی بیوی کو دین کی سوچ بوجھ نہیں ہے اور دین کا علم اس کے پاس اتنا علم جس کا جاننا لازمی اور ضروری ہے، اگر نہیں جانتی ہے شوہر پر لازم ہے خود سے وہ سکھائے، اگر شوہر اس ذمہ داری میں کوتاہی برتتا ہے کہتے ہیں مسلمانوں کا حاکم مجبور کرے گا شوہر کہ آپ لوگ اپنی اپنی بیویوں کو دین کا یہ بنیادی علم سکھائیں، یہ لازمی ہے، ضروری ہے، یہ ہمارے لیے آپشن نہیں ہے اس میں کہ ہم جس طرح سے چاہے نماز پڑھیں، جس طرح سے چاہے روزہ رکھیں، جس طرح سے چاہے زکات دے دیں، جس طرح سے چاہے حج کریں، یہ ہماری اپنی مرضی کا مسئلہ نہیں ہے، ہمیں دین کے یہ بنیادی احکام سیکھنا لازمی اور ضروری ہے، کہتے ہیں کہ مسلمان حاکم خواتین کے شوہروں کو مجبور کرے اور جو لونڈیوں کے مالکان ہیں ان کو مجبور کرے گا، کس چیز کے لیے مجبور کرے گا، اعلیٰ تعلیم ہی کہ وہ ان کو دین کے بنیادی احکام کی تعلیم میں سکھائیں، اتنی اہمیت ہمارے یہاں دین کے بنیادی احکام کے سیکھنے کی اور سکھانے کی ہے ہماری شریعت کے اندر، نبی نے آپشن نہیں دیا، ہمیں لازم قرار دیا ہے، اور جو مسلمانوں کے حکمراں ہیں ان کے فرائض میں یہ بات شامل کر دی گئی کہ وہ بھی اپنی رعایا سے، جو رعایا اگر اپنی مرضی سے دین کے بنیادی احکام نہیں سکھا رہے ہیں اپنے بچوں کو، اپنی بچیوں کو، اپنی اولاد کو، حاکم کی ذمہ داری ہے کہ وہ لوگوں کو مجبور کرے، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وہ انفسکم واہلیکم نار، صرف اتنا کافی نہیں ہے کہ ہم مسجد میں آتے ہیں حاضر ہو جاتے ہیں نماز پڑھ لیتے ہیں، ہمارے بچے نماز پڑھیں یا نہ پڑھیں، ہماری بچیاں نماز پڑھیں یا نہ پڑھیں، ہماری خواتین نماز کے احکام سے واقف ہو یا نہ ہو، یہ ہمارے لیے اختیار نہیں ہے، شریعت نے یہ ہم کو اختیار نہیں دیا ہے، بلکہ لازمی ہے ہر مسلمان کے لیے خود سے دین کے جو بنیادی احکام ہیں معلوم ہونا چاہیے، اس کے بچوں کو بھی ہونا معلوم ہونا چاہیے، لڑکیوں کو بھی، لڑکوں کو بھی، خواتین کو بھی جو گھروں میں خواتین رہتی ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اصلاح فرمائے اور ہمیں دین اور شریعت کا وہ علم جس کا سیکھنا لازمی ہے اس کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں کچھ گفتگو ہوگی، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔